ڈیلیوری کیس آسان گامس مز اچھا تم رات لگ گاڑی مون اچھا پانچ ساس روپیے گاڑی ولے تمہیں پتہ یہاں گھر سہ بیمار مرت نت پہ گاڑی اہن چڑھ تمہیں پہ پانچ ساس روپیے مطلب دہس چھ سروس اچھے مجبور کرنا ڈرائیور سہ ہاں یور یت کہ سہ روڈ خراب یا دے تس تھی پنژہ پنژہ روپیے یم بہت اگر نا بہ ہوں یت کہ بہت مجبور یہ ڈرائیور اس تھی گھنٹہ مجبور اس تمہیں دیا پنژہ روپیے ایریا آتا ہے ویمل بھی آتا ہے تنگ تری ہیرپورا یہ سب ایریا ہمارا آتا ہے مگر اس روڈ کا اب کوئی کسی کو دھیان ہی نہیں ہوتا اس روڈ کے بارے میں تو ہمارے ساتھ بالکل ناانصافی ہو رہی ہے اس ٹھیکدار نے ہمارے ساتھ ناانصافی کی ہے یہ بولتا ہے آج بولتا ہے کل کام شروع کریں گے ہم کل کا انتظار کرتے ہیں پھر یہ ہوتا ہی نہیں کبھی پانچ سالوں کے اس کے ایسے کام کرتے کرتے اس کی ڈیڈ لائن پچھلے سال سے ختم کرنی تھی اس کو ایک دو سال پہلے ختم کرنی تھی یہ کافی وقت سے چل رہا ہے ہمارا جو یہ آٹھ وتو کا یہ پروجیکٹ ہے بانڈ بن کوٹ سے آٹھ وتو سے اہم شریف یہ دو سائڈ میں ان کو ایک ہی پروجیکٹ اس کا نام دیا ہے اس بارے میں ہم نے کافی بار ڈی صاحب کے نالج میں بھی اس کو لایا اپنے یہ جو اس کے کنسرن ہے ڈپارٹمنٹ مطلب آر این بی ہے پی ایم جی وغیرہ تمام ڈپارٹمنٹوں کے پاس گئے ہم کہ یہ ٹھیک در ٹس سے مس نہیں ہو رہا ہے ٹھیک در آج آ رہا ہے کل آ رہا ہے بندے دو لگا کے رکھا تھوڑا بہت دیوار بنایا تو چلا گیا اس کو آلریڈی بہت سارے کام چل رہے ہیں لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ پچاس جگہ کام کرے گا تو جو کام پکڑ کے رکھے گا تو اسی میں ہاتھ ایسے ہی چلاتے رہے گا آج تقریباً تین چار سال سے اس روڈ کی حالات یہ ہے کہ گاڑیوں کی اتنی بربادی ہو گئی کہ گاڑیاں نہیں چل سکتے پیدل آدمی نہیں چل سکتے تو گاڑیوں کی بات ہی نہیں ہے اس لیے ہم نے اعلیٰ حکام سے بھی پہلے بھی گزارش کیا کل بھی آلریڈی ہم یون کی سائڈ میں بھی گئے وہاں بھی یہ حالت ہے یہاں بھی یہ حالت ہے اس روڈ کی حالت ہے خاص کر جو یہ ہمارا ٹورسٹ اسپاٹ ہے آٹھ وتو میں اس وقت ابھی ہمارے کو میں اس کے پاس گیا تھا ٹورسٹ ڈائریکٹر کے پاس وہ بول رہا آلریڈی ہم اس میں ایک اویئرنیس کریں گے اس میں ٹوریزم کا کچھ چالو کریں گے ایک پروگرام ادھر منعقد کریں گے لیکن روڈ جب روڈ نہیں ہے تو ٹورسٹ کہاں سے آئیں گے اس لیے میں بھی اعلیٰ حکام سے گزارش کر رہا ہوں کہ کم سے کم یا تو اس ٹھیکدر کے یہ ٹنڈر جو اس نے یہ ڈالی ہے اس کو کنسل کیا جائے یا تو جو روڈیاں راستے میں رکھی ہے روڈیاں ڈال کے رکھی ہے آج دو تین سالوں سے ایسے پڑا ہے تو یہ ٹھیک نہیں ہے آپ دیکھیے 2016 سے اس روڈ کا جو ہے کام شروع ہوا ہے اب تک اس کو کبھی کہاں پہ مٹیریل ڈال دیتے ہیں کبھی کہاں پہ بری حشر ہے اس کی کوئی پوچھنے والا نہیں ہے ٹھیکدار کو جناب علی اس نے جو ہے کام لگا کے ابھی تک اس کو کمپلیٹ نہیں کر رہا ہے اس کام کب آیا اس کا 2016 سے کام چل رہا ہے اس کا آپ نے خود ہی دیکھا بنکوٹ سے یہاں تک کہ کیا حال ہے اس کا اور کس حال سے ہم یہاں سے جی رہے ہیں ہمیں تو مشکل سے جناب علی گاڑی آتی ہے وہ بھی جناب علی بڑی مشکل سے اس کو یہاں پہ جو ہے وہ تو مانتے ہی نہیں روڈ یہاں سے لے کر کچھ 3.5 کلو میٹر کے قریب ہے بنکوٹ سے لے کر یہاں تک لیکن اس کا ابھی تک کچھ نہیں ہو رہا ہے اور دوسری بات یہ ہے کہ اس میں بیچ میں جو آلریڈی ایک پائپ لائن ہے جو سپیج ہے جگہ جگہ سے اور اوپر سے اور ٹھوکے جا رہے ہیں ٹنگاٹ کی طرف ایک لائن جا رہی ہے آپ نے خود ہی دیکھا ہوگا تو اس کو بھی اسی روڈ میں بھر دیا ہے اور اوپر سے اور بھی ایک آنے والی ہے ایسا کر کے اس کا کچھ نہیں ہو رہا ہے ہماری گورنمنٹ سے اپیل ہے ڈی سی صاحب سے انتظامیہ ڈسٹرکٹ بانڈی پورہ سے کہ اس کا کم سے کم اس کی طرف اور ہمارا بھی دھیان دے اس ایریا کے لیے کہ کم سے کم اس کا بھی کچھ 3 کلو میٹر روڈ ہے اتنے عرصے سے کچھ نہیں ہو رہا ہے لہٰذا کر کے آپ مقامی لوگوں سے بھی جانکاری لے سکتے ہیں کہ کیا حال ہے یہاں کا یہ تو ہمارا بیرونی حال ہے اندرونی گاؤں کا کیا حال ہوگا یہ تو خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں ہماری زمین کی مسمار کر دیا درخت کاٹ دیا معاوضہ بھی نہیں ملا تو زمین میں مسمار کر دیا روڈ بھی نہیں بنی اس کا معاوضہ بھی نہیں ملا دو چار کنال زمین بیکار کر کے چھوڑ دیا ہے زمین کب لیا آپ تقریباً 5 سال ہو گئے ہماری زمین بیکار کر کے درخت بھی کاٹ کر مسمار کر دیا زمین بھی مسمار کر دی اس کا معاوضہ بھی نہیں ملا روڈ بھی نہیں بنا کسی کو بولا کہ میری زمین لی گئی ہے آج بھی نے ذمہ داری لیا کہ ہم زمین کا معاوضہ دے دیں گی روڈ بھی بنائیں گی روڈ بھی نہیں بنائی زمین کا معاوضہ بھی نہیں دیا